जो भी होना है हम तैयार हैं हर तरह से, और आर्गूमेंट्स हमारे सुन लिए जाएं ज़मानत के ऊपर, ताकि इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे किए जा सकें। दूसरे नंबर पर आज अटक जेल से अडयाला जेल शिफ्ट करने के हवाले से हमारी दरख्वास्त थी, और जेल मैनुअल के मुताबिक फैसिलिटीज़ वो भी हमने इस्तदा की हुई थी। तो आज मुअज़्ज़ज़ अदालत ने उसके ऊपर फैसला महफूज किया और ये कहा है कि जो जेल मैनुअल कहता है उसके मुताबिक जो है वो ट्रीट किया जाना चाहिए। अटक जेल कैसे रखा गया ये अदालत ने भी आज पूछा है उनसे, और जब ऑर्डर थे अडयाला जेल के और कानूनी तौर पर अडयाला जेल रखना था तो आपने क्यों उनको अटक जेल रखा? तो प्रोसिक्यूशन की तरफ से हमने देखा कि कोई उनके पास मुस्तनद दलाइल नहीं थे और वो बेबस नज़र आए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि 5 तारीख से खान साहब इस मुकदमे में गिरफ्तार हैं, यानी कि तोशाखाना केस के अंदर गिरफ्तार हुई और उसके बाद साइफर केस में। तो आप देख लें कि उस एक एक दिन का हिसाब कौन देगा जो कि उनके साथ कानून के मुताबिक डील नहीं किया गया, उन्हें अडयाला जेल नहीं रखा गया। ये सारी चीज़ें ऑन रिकॉर्ड हैं। तीसरी चीज़, अब उसके ऊपर फैसला अडयाला जेल के हवाले से भी महफूज है और फैसिलिटीज़ भी पढ़कर सुनाई गई, तो वो भी हमें उम्मीद है कि उस मुताबिक फैसला आएगा। और चौथी चीज़ ये है कि जब आज समन हुए थे अदालत की तरफ से कि खान साहब को पेश किया जाए, तो क्यों खान साहब की तस्वीर से, उनकी वीडियो से डर है? एक सिक्योरिटी का बहाना बनाया गया कि जनाब सिक्योरिटी खदशात हैं और उनको पेश नहीं किया जा सकता। रियासत का काम है सिक्योरिटी देना, शहरियों की हिफाजत करना रियासत का काम है, और इंतज़ामिया को चाहिए था कि सिक्योरिटी के इंतजामात किए जाते, बल्कि अदालत ये हुक्म देती कि इंतज़ामिया सिक्योरिटी के इंतजामात यकीनी बनाते हुए उनको पेश करें। अब एक बहाना बनाया गया है, और ये बहाना पहले भी बनाया गया। कभी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का बहाना बनाया गया कि उसके तहत मुकदमा चल रहा है, और कभी ये सिक्योरिटी का बहाना बनाया गया। वीडियो लिंक के ज़रिए हाजिरी लगाई जा सकती थी, और दूसरे नंबर पर यह है कि उनको समन किया जा सकता था, जो कि ज़मानतें उनकी खारिज हुई। उस वक्त भी यही हुआ, और आज जब अदालत बुला रही है तो पेश नहीं किया जा रहा। तो मेरी गुजारिश यही होगी आला अदलिया से कि इमरान खान साहब को मुसलसल जो है इंसाफ से डिले जो है वो किया जा रहा है, और डिले करना जो है इंसाफ से इनकार करने के बराबर है। तो लिहाजा उनकी तमाम दरखास्तों पर जल्दी फैसला हो। उनकी जो साइफर केस के अंदर ज़मानत है, ये अर्जेंट नौयत का मामला है, इसके ऊपर फ़ौरन फैसला दिया जाना चाहिए ताकि इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे किए जा सकें। बहुत शुक्रिया। देखें, एफआईए के प्रोसिक्यूटर्स को जो हमारे और आपके पैसों से भर्ती किया गया, जिनका मकसद ये है कि तमाम केसेस इमरान खान साहब पे जिनमें वो वकालत कर रहे हैं उनको डिले किया जाए। तो लिहाजा वो पुराने बहाने आज भी बनाए गए, पहले भी बनाए जाते थे, आज भी बनाए गए कि इमरान खान साहब को किसी तरीके जो है वो जेल में ज़्यादा देर रखा जाए। लेकिन इमरान खान साहब डटे हुए हैं, ना झुकेंगे, ना इस कौम को झुकने देंगे। थैंक यू, थैंक यू। एक बार फिर कार्ड से हटा दें। है खान साहब के अटक जेल से अडयाला जेल मुंतकिली की हद तक थोड़ा सा इंसाफ है, लेकिन फिर भी हम इस पे खुश हैं। हमारे साथ अगर इन हालात में मामूली से भी इंसाफ हो जाए तो हम खुश आमदीद कहते हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के मशकूर हैं, लेकिन साथ में यहाँ पे ये भी कहना ज़रूरी समझता हूँ कि जो आज खान साहब की साइफर केस में ज़मानत की दरख्वास्त जो है मुलतवी की है, इस पे हम अफसोस का इज़हार करते हैं। कोई वजह नहीं थी, दोनों साइडों के वकला साहिबान थे, रिकॉर्ड मौजूद था। ज़मानत के लिए ये चीज़ें दरकार होती हैं। अब जिस वजह पे ये प्रोसीडिंग एडजर्न हुई हैं, कानून में ऐसी वजूहत एक्नॉलेज नहीं होती है। दूसरी डेवलपमेंट जो है आज ये हुई कि आज मेरा अपना एक ज़ाती केस था जिसमें अटक पुलिस ने जो है खान साहब की मुलाकात के लिए जब गया था तो उन्होंने अगवा करने की कोशिश की, जिस पे मैंने तवीनी अदालत की पिटीशन दायर की थी डीपीओ अटक के ख़िलाफ़। आज अटक पुलिस की तरफ से भी उनके नुमाइंदे आए थे, और चीफ साहब ने जो है मोहतरम वकील शाखावर साहब जो सरकार की तरफ से पेश हुए, उनको कहा कि आप इसमें अपना रोल अदा करें। जिस पे मैंने चीफ साहब को कहा कि हम चाहते हैं कि जो जिस तरह आर्डर पामाल हुए
اور جس طرح انہوں نے تعزیرات پاکستان کے 365 511 کے تحت ارتکاب جرم کیا، تو کم از کم جو ہے قانون کی جو لاٹھی ہیں وہ ان پہ پڑنی چاہیے۔ یہ آج کی ڈیولپمنٹ ہے، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ سائفر کیس میں ضمانت کی درخواست جو ہے وہ 1 یا 2 دن میں جو ہے اس کی سماعت ہو جائے گی۔ نگران وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ مائنس عمران خان انتخابات ہوں گے، کیا کہیں گے؟ جی، یہ کاکڑ صاحب کا بیان ہم سب نے دیکھا ہے، اور یہ ایک پالیسی سٹیٹمنٹ ہے جو نگران وزیر اعظم نے دی ہے۔ جب یہ نگران وزیر اعظم نے حلف لیا تھا تو پاکستان تحریک انصاف کور کمیٹی نے اس وقت شاہ محمود قریشی صاحب کے وساطت سے ان کی تقرری کو خوش آمدید کہا تھا، اور ہم نے تہنیتی پیغام بھیجا تھا، لیکن انہوں نے متعدد دفعہ جو ہیں اپنی بدنیتی کا اظہار کیا ہے، اور کل یہ بیان دے کے انہوں نے اپنے سٹیٹس پہ ایک سوالیہ نشان لگا دیا ہے کہ کیئر ٹیکر کی جو تعریف ہے قانون اور آئین میں جو پرووائڈ کی گئی ہے، اس میں بنیادی کنڈیشن یہ ہے کہ اس شخص کا یا اس منصب کے اس منصبدار کو جو منصب رکھتا ہے اس کو نیوٹرل ہونا لازمی ہے۔ خان صاحب کے بغیر یا پی ٹی آئی کے بغیر الیکشن جو ہیں ہو سکتے ہیں، یہ بیان دے کے انہوں نے بیسیکلی اپنے آپ کو بطور کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی کر دیا ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کور کمیٹی میں اس فعل کا جائزہ لے گی۔ مجھے کبھی امید ہے کہ ہمیں یہ اجازت دی جائے گی کہ ہم قوہ وارنٹوں میں نگران وزیر اعظم کی تقرری کو اس بنیاد پہ چیلنج کریں کہ یہ جانبدار ہو گئے ہیں، اور پھر عدالتوں میں دیکھیں گے کہ آیا وہ اس منصب پہ رہ سکتا ہے یا نہیں۔ جی، عمران ریاض صاحب بھی آئے ہیں، بہت خوشی ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے عوام کو انہوں نے کافی جو ہے قید و بند کی تکلیفیں برداشت کی، اور ان کا باہرانہ جو ہے یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ عمران ریاض آپ کا صحافی دوست ہے، ایک مضبوط آواز ہے، اور ان کو اغوا کیا گیا تھا۔ آج یہ بات ثابت ہو گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ جو ہے اس کو اتنے ایام جو ہے یہ بہانے کرتے گئے۔ ہائی کورٹ کے لیے چاہیے کہ آئی جی پنجاب کو توہین عدالت کا نوٹس دے کہ یہ کہاں سے پیدا ہو گیا ہے۔ یہ ان تمام جو الزامات تھے ان کو آج سچ ثابت ہوئے ہیں۔ آپ سب یہ سن لیں، کلبھوشن یادو یا جو امریکن تھا ریمنڈ ڈیوس، یا جو پائلٹ آیا تھا ابھی نندن، کبھی ابھی نندن کے چہرے پہ ماسک یا کالا کپڑا نہیں ڈالا گیا۔ کلبھوشن کو ریویو کے لیے پاکستان نے اگری کر دیا۔ 2017 میں سزائے موت ہوئی ہے، آج 2023 ہے، کیوں سزائے موت نہیں دی جا رہی ہے؟ جو آپ کے ملک میں جاسوسی کرتے رہے، آپ کے ملک میں تفرقہ پھیلاتے رہے، ان کے خلاف آپ نے کچھ نہیں کیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز کو کالے کپڑے پہنا کے آپ عدالتوں میں پیش کرتے ہیں، گھسیٹتے ہیں، رگیدتے ہیں، شرم تو آپ کو آتی نہیں ہے۔ اور آپ نے جو پاکستان کے دشمن ہیں، ریمنڈ ڈیوس کو 20 کروڑ روپے کس نے دی ہے؟ ریمنڈ ڈیوس کے دیت کی رقم 20 کروڑ روپے ادا کی گئی۔ یہاں سے لوگوں کے طاقتور ہونے کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ تو لہذا ہم یہ بات عرض کرتے ہیں، خدا را جیلوں میں، حوالاتوں میں اور حراستوں میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکر لیڈر کے ساتھ انسانی رویے اپنائے جائے۔ باجوڑ سے پاکستان تحریک انصاف کے MNA کے گھر پہ یہ لوگ گئے ہیں، خواتین کی موجودگی میں انہوں نے چادر چاردیواری کا تقدس پامال کیا ہے، ان کو صرف اٹھا کر لے گئے۔ اب یہ اٹھایا جانا اسلام آباد جیسے شہر میں، لاہور میں، یہ اب بہت عام ہو گیا ہے۔ اس کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور انشاءاللہ جن لوگوں نے ان جرائم کا ارتکاب کیا ہے، آج جو آئی جی اسلام آباد، یہ بات بتانا بھول گیا، آئی جی اسلام آباد پہ ڈکیتی کے FIR کا آرڈر کیا ہے سیشن جج صاحب نے اسلام آباد نے،
جو اپنے ہی سرکاری ملازم کو وکیل بنا کے آج ہائی کورٹ سے اسٹے لے لیا ہے انہوں نے، تو آج چیف جسٹس صاحب کے پاس وہ بھی سماعت تھی جو شارٹ ڈیٹ انہوں نے کر دی ہے، لیکن انہوں نے بھی یہ ایک جرم کا ایک سیف کاٹا تھا، 5.5 فٹ کا سیف، 40 لاکھ کیش اور 15 تولے جو زیور ہیں شاہرام ترقی کے بھائی صاحب کے گھر سے، F7 میں وہ گھر ہیں، وہ لے کر چلے گئے تھے۔ انشاءاللہ چھوڑیں گے کسی کو نہیں، سب کو پروسیکیوٹ کریں گے۔ سر، یہ الیکشن کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جو ابھی جنوری میں الیکشن کمیشن نے اعلان کیا ہے، تو آپ کو کیا ہوتے نظر آ رہے ہیں یا مزید کوئی ایکسٹینڈ؟ دیکھیں، ہماری تو پہلے توقع ہے سپریم کورٹ 90 دن کے جو کیسز ہیں 90 دن کے اندر انتخابات کرانے کے، اس پہ فیصلہ کرے گی، اور اگر پوری قوم جاتی ہے جنوری میں تو بامر مجبوری پاکستان تحریک انصاف انشاءاللہ پوری انتہائی طاقت کے ساتھ، انتہائی اپنی مضبوطی کے ساتھ، عوام کے تعاون کے ساتھ مکمل پارٹیسپیٹ کرے گی الیکشن میں۔ ہم مکمل کمپین کریں گے، اور الیکشن آنے سے پہلے آپ دیکھیں گے، بلکہ عنقریب ہفتوں میں، بلکہ ایام میں آپ دیکھیں گے کہ AP میں ہمارے کنونشن شروع ہو رہے ہیں۔ ہم کنونشن بھی کریں گے، جلد سے جلد بھی کریں گے۔ اب ہم نے مزید اندر نہیں رہنا ہے، انڈر گراؤنڈ نہیں رہنا ہے۔ ملین مارچ کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہیں؟ ملین مارچ جب خان صاحب حکم کریں گے تو تب ملین مارچ ہوگا۔ شکریہ۔ پردہ جاؤں گا کوئی نہیں، میں نے تو ٹویٹ کیا تھا، اس پہ میں 10 دفعہ بول چکا ہوں، آپ ہی کو بول چکا ہوں، پھر بھی آپ دوبارہ اگلوانا چاہتے ہیں۔ دیکھیں، وہ جب تک ہماری پارٹی مجھے اجازت دے گی یا خان صاحب خود باہر آئیں گے تو وہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون تھے۔ بہت شکریہ۔